بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد، السلام علیکم۔ دو اہم اعلانات کے ساتھ اسٹرالوجر علی زنجانی پرسنل سے حاضر ہوں۔ دسمبر 2020 میں میں آ رہا ہوں کراچی، 10 دسمبر سے لے کر 20 دسمبر تک کراچی میں موجود ہوں گا۔ آپ میرے سے ملنا چاہیں اسکرین پہ دیے گئے نمبر پہ کال کر کے اپوائنٹمنٹ کی انفارمیشن لے سکتے ہیں۔ دوسرا اہم اعلان، جنوری 2021 میں علم نجوم یعنی اسٹرالوجی کی کلاسز کا آغاز ہونے جا رہا ہے۔ آپ اس میں شمولیت اختیار کرنا چاہیں، دنیا میں کہیں پہ بھی موجود ہیں، آپ اس میں شمولیت اختیار کر سکتے ہیں۔ 6 ماہ کا یہ کورس ہے، ہفتے میں ایک دن کلاس ہوا کرے گی، اور کمپلیشن کے بعد ادارے کی جانب سے باقاعدہ آپ کو سرٹیفکیٹ بھی دیا جائے گا۔ اجازت دیں، اللہ حافظ۔